يعقوب ها يا يعقوب تري محنت يعقوب ویڈیو بني پي تري میرا ڈٹھا پي نا پوائنٹ تا گدي پي ڈٹھا پي مسئلہ کا نہیں بیٹھا مے ڈٹھا یہ چاس دی بندی نہیں گراؤنڈ سکندرا گیندا صحیح صحیح ہاں كاميرا تاس كاني ہے سارے او ٹوٹل یار ادوڑو پھیر لواں ہاں دا صاف مرے صحیح بنا اے علی کو کرنا بان فير فير هاي كيل دايمان كيل نعم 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 بھائی یار صحیح سی بنا پیا کوتا بیا ماں کیویں بڑا راس هل يمكنك ਵਾਹ ਠੀਕ ਹੈ ਮੀਆਂ ਆ ਜਾ ਕੇ
اتنا تو تے بھی میں کیا کراں سیدھا ہے انگلی پیستے کراں گے انگلی پیستے کراں ایویں بھائی ہر سے نظر دے پیا تاں لا بندا مٹی نظر دے پیا ڈھونڈ جو ہے گا مولیا برباد کی دیوائے استاد اکلے بن گئے کیا کراں کیا لواں ہاں ہاں ٹھیک ٹھیک ہے ہن کی ماری ہے مگر دسو نمبر کیویں ہے نا نمبر تریوی آل شاباش استاد امتیاز شاباش استاد امتیاز اٹھیے سیٹا واہ سنیا کتھے ہی تو اٹھ منٹ تھی گیا تھا بند کروں